تاجدار کائنات کی ولادت تھی اور یہ حضور کے ذکر کی بات تھی. آؤ یہ وقت ہے مبارک وقت جب وہ نور ازلی محبوب رب العالمین پیکر بشری میں مولود عظیم بن کر حضرت آمنہ کی گود میں آئے رحمت للعالمین بن کر آئے اور ساری کائنات کو اندھیروں سے نکال کر روشنی تک پہنچانے کے لیے آئے. آؤ اس دن میلاد مصطفیٰ کی خوشیاں بھی مناؤ فرحتیں بھی کرو مسرتیں بھی کرو مگر حضور کی محبت کا تقاضا کہ دائمی غلامی میں آ جاؤ حضور کی اطاعت کو زندگی کا شیوا بنا لو حضور کی اتباع کو پیروی کو نماز کو تقویٰ کو پرہیزگاری کو اللہ کی بندگی کو عصمت کو حضور کی سنت سمجھ کر زندگی کو اور نہ بچھونا بنا لو. حضور علیہ السلام کو اس سے خوشی نہ ہوگی جو محبت کا دعویٰ کرے مگر عمل مصطفیٰ کے عمل سے جدا رکھے. آؤ ظاہر میں بھی حضور کے غلام بن جاؤ باطن میں بھی حضور کے غلام بن جاؤ. ظاہر میں بھی حضور کی محبت کے دم بھرو اور باطن میں بھی حضور کی محبت کے نور کو اتار لو اور محبت کا نور اتباع کے ساتھ اطاعت کے ساتھ پیروی کے ساتھ سنت کے عمل کے ساتھ باری تعالیٰ ہمارے حال سے کرے. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك
شوق.